لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے دل کو غم مت انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو غم مت انوار بنائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ، اور کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے تیرائے محمد کے تیرائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں۔ قبر کی نیند سے صحیح نا بندہ ایک بار مر جاتا ہے تو اٹھتا نہیں ہے، لیکن عاشق رسول کی بات اور ہے، کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں کہ بولتے سرکار کو یہ نہیں پتا وہ نہیں پتا وہ نہیں پتا وہ نہیں پتا وہ نہیں، سنیے سنیے سنیے، حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ چھوڑ چھوڑ، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے جلدی سے لگائے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ، اور ایک جھلک آج دکھا، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکہ، ایک جھلک کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں۔ بتا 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 بتا، کیوں نہ پل کیوں نہ پلا تیرے اعمال کا بھاری، اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں،
जाने पे आए हुए रहते एक सरकार भी जाने पे आए हुए रहते मदीने की तजल जल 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 से लगाए